اخیر زہرا ملن قبر دا اتا حسین نے حیدر اخیر زہرا ملن قبر دا اتا حسین نے لاسٹ کنفرنس میں سے چار مصرے جو بحث کی گزرے ہیں پتی عطا ہوئی ہے اس بارگاہ سے آپ کی اور آپ کے مریدوں کی نظر کہ کرتا ہوں قضا کری میں شاہ مشرقین کی تاثیر شیر زہرا رسالت کے چین کی بنا کر بحث کی تم کو آج اسیں حضور قبلہ یہ آپ کی نظر اور بالکل لاسٹ کنفرنس میں سے کہ کرتا ہوں ادا کری میں شاہ مشرقین کی تاثیر شیر زہرا رسالت کے چین کی بنا کے بحث کی تم کو بتا گئے یہ کمر و دین چونکہ اب بھی میرے ضمیر پہ ہے